اگر کوئی آدمی بدعتی ہے اس کے پیچھے نماز نہ پڑھے, چونکہ حضور کی صاف حدیث ہے کہ من وکر صاحب بدعت فقد اعان علی عدم الاسلام, جو آدمی بدعتی کی عزت کرے اس نے دین اسلام کو گرا دیا. بدعتی کے پیچھے کبھی نماز نہ پڑھے بدعت, اور دعا کرو اللہ اس کو بھی بدعت سے چھڑائے, اس کو بھی سنت میں چلنے والا بنائے. چونکہ یہ بدعت ایسی بری چیز ہے کہ قیامت میں حضور چور ڈاکو قاتل ہر گناہگار کی سفارش کریں گے لیکن بدعتی کی شفاعت نہیں کریں گے. انک لا تدری ما احدثوا بعدک, حضور آپ کے بعد انہوں نے کیا کیا دین میں نئے نئے ایجادات کی ہیں, تو آپ فرمانے میں کہوں گا سوکل لہم سوکل, دور کرو ان کو.